السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم کا نظرانہ سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. ہم چاہوں گے کہ آپ سب مل کے اللہ کی بارگاہ میں ہم کا یہ نظرانہ پیش کریں. حسبی ربی جل ما فی قلبی غیر اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی کوئی ایک بار کہے